अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम एस व्यूज़ के साथ हाजिर है। सितमगर होगा, मैंने आपको कह दिया था और मामला आप देख रहे हैं तेज़ी पकड़ लिए। जब मैं लंदन में भी था तो मैंने आपको एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पर कही, अब यूके में था, मैंने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एग्रेसिव स्टैंड लेना। मैं बार बार कह रहा हूँ कि लीगल स्ट्रेटजी एग्रेसिव बनानी होगी, और आज आपने देख लिया उस बात को सामने, उसका आपने सबूत देख लिया और उसका नतीजे भी आपके सामने आ चुके हैं। चलें इस पर सारी बात करेंगे। हाइब्रिड निज़ाम और अदालती निज़ाम, हाइब्रिड प्लस और अदालती निज़ाम मिल गए हैं आपस में। चलें ये सारी एक अनोखी दरख्वास्त इमरान खान साहब के हवाले से आई हुई है, और इमरान खान ने नहीं फाइल की वो, और जो चीफ जस्टिस को ख़त लिखा है ना, निज़ाम दंगा कर दिया इमरान खान ने सारे मामले में, और 9 मई के जेल के ट्रायल में खुद उलझ गए हैं, खुद फंस गए। अच्छा पहले तो और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केसेस की समाअत हाइब्रिड के हवाले से हैं वो ज़रा डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले मैं आपके सामने बता, मैं अप्रैल से आपको कह रहा हूँ कि सितंबर से आगे मामलात को ले जाना बड़ा मुश्किल होगा, और मैं अंदर की खबर भी एक आपको दे देता हूँ। नवंबर तक ये हालात तब्दील होने हैं, किसी सिमत में जाते हैं। बैन अवी दुनिया के हवाले से वो पस पर्दा में गुफ्तगू करूँगा कि जहाँ सऊदीया में हुआ, फिर लंदन में क्या हो रहा है, ये सारी गुफ्तगू मैं उस पर करूँगा। लेकिन एक मैं खबर आपको अप्रैल से दे रहा हूँ, सितंबर सितमगर होगा। आज तीसरी बात आपने जो मैं बातें कह रहा हूँ वो देख ली। तो शाखाना केस 190 मिलियन पाउंड फिक्स नहीं हो रहा था, मैंने कहा था वह जाएँ अदालतों के बजो जोर डालें, प्रेशर डालें, जो भी मेरा हक है जाके केस फिक्स कराने का। इसमें ऐसी नोकी बात क्या है? धरना देना है, धरना दे, कोई भी आपने ऐसे काम करने हैं वो जाके करेंगे तो उसका नतीजा मिलेगा ना। ऐसे तो नहीं हो सकता ना, ऐसे बैठे बैठाए तो चीज़ें हल नहीं हो सकती। ये तो मैंने लंदन में जब मुलाकात हुई थी तो मैंने अलीमा बहन के लिए बाकायदा, दोस्त है हमारे, बड़े भी हैं, बड़े प्यार वाले आदमी, काफ़ी इमरान खान के काफ़ी करीबी दोस्त हैं, उनसे भी डिटेल डिस्कशन हुई थी कि ये वाला स्ट्रेटजी आपको अपनानी पड़ेगी। सोशल स्ट्रेटजी आप देख रहे हैं, वो मिशन नूर के हवाले से बात आ गई। पॉलिटिकल स्ट्रेटजी वो अभी कमज़ोर है, वो वीक है, अभी उस तरह से नहीं हम ले सके। लीगल स्ट्रेटजी अब आए हैं आप फ्रंट लाइन के ऊपर। इस तरह फ्रंट लाइन पर रहे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देखिएगा मामला कैसे सेटल डाउन होते हैं। मैं अदालतों को टेक ऑन, भाई मैं मेरा हक है, भाई क्यों अपील नहीं लग रही, क्यों दरखास्त नहीं लग रही। जिस तरह इमरान खान साहब के 9 मई की दरखास्त जमानतें कितनी डिले की गई, प्रोफेशनल वकील का काम वो अपने तौर पर कोशिश कर रहा है, लेकिन बाकी निज़ाम ने कुछ किया वो नहीं कर सके। इमरान खान का खत मैं भी आपके सामने रखूँगा। पहले जो मैं बात मैंने करनी है वो आपको पता है इस निज़ाम के अंदर क्या हाल हो गया। जो हमारे यहाँ रिटायर्ड फौजी है वो ताकतवर लोग हैं भाई। वैसे तो हादसा जी बहुत ताकतवर हैं, वो तो है ही हैं, लेकिन रिटायर्ड फौजी भी ताकतवर है। और पीटीए आपको उस वक्त कहा था कि कितनी अहम पोस्ट है, उसके लिए कितना कुछ किया, क्या पीटीए के चेयरमैन ने किया आपके सामने, साइबर फायरवॉल, इंटरनेट बंद कर देना, अपना ट्विटर के हवाले से, ये सारा कुछ आप देखते रहे। वो वजह थी वो कंट्रोल्ड निज़ाम चला रहा था। आर्जी तौर पर आज बहाल कर दिया जस्टिस आसफ खान ने, और अपना बलूचिस्तान हाई कोर्ट से है, आर्जी जज है, और जस्टिस अमीन मिनास ने। और 31 अगस्त 2016 को एक सर्कल जारी किया था, और आपको याद होना चाहिए कि 65 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के मुकदमा की तरजीही बुनियाद पर सुना जाएगा। और इमरान खान साहब के हवाले से अगर आप बात करते चले तो ऐसा नहीं आता है, ठीक है ना जी। और हम उस पर बड़ी डिटेलें आगे आपके साथ बड़ी डिटेल में और गुफ्तगू मैंने आपके साथ कर दी है कि इमरान खान साहब के केसेस फिक्सिंग हुए, मैंने बातें सारी कर दी हैं। कितना वक्त गुजर चुका है ये भी सारा आपके सजा सुनाने के बाद भी आप देख लें कि कितना वक्त गुजर चुका है। सस्पेंशन की दरखास्तें नहीं सुनी गई हैं, और इसके लिए सख्त राय अमल मैंने बता दिया आपको। और दूसरी तरफ हमने देखा कि जस्टिस बाबर सत्तार का फ़ैसला जो है, चेयरमैन पीटीआई को जनरल रिटायर्ड हफीज़ुर रहमान की तैनाती को कलअदम करार दिया था जस्टिस बाबर सत्तार ने। आपको शाम 7 बजे सुना कि अपील, इंट्रा कोर्ट अपील, पता नहीं फाइलिंग कैसे हो जाती है, ऐसे हो जाती है वहाँ। अदालतें छुट्टी वाले दिन बैठ जाती हैं, नवाज शरीफ या इनके हवाले से, इमरान खान के हवाले से ऐसी मैंने कुछ बातें बड़ी होती रही हैं, लेकिन इस तरह का इंसाफ अगर छुट्टी वाले दिन भी मिला तो बताइएगा। और समाअत भी मुकर्रर हो गई थी, और समाअत हो रही है, और ये जो कुछ हालात और वाक़े देखें आप समझ सकते हैं कि क्या है। जो वकील है हमारे दोस्त भी हैं, हफीज़ुर रहमान के जो वकील हैं, पीटीआई ने अपने वकील किया, वफाकी हुकूमत यानी सारे एक पेज पे खड़े थे, सारे एक पेज पे खड़े थे बचाने के लिए। और उन्होंने कहा, वकला ने यह कहा कि अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी नहीं किया। अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करने की ज़रूरत क्या थी, इसमें कौन सी इंटरप्रटेशन की ऐसी बात थी। कुछ चीज़ें सारी रिकॉर्ड के ऊपर ऐसी थी, बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें थी। आर्टिकल 199 कहते हैं क्यों नहीं देखा जा सकता, को वारंटो और क्या है।
آپ قانون سے ایڈگریٹو امینڈمنٹس اور سرشراری کیا ہے؟ یہی تو ہیں. یہاں بیٹھ کر آپ جو مرضی کہیں. اور جسٹس آصف اور انہوں نے کہا جی کہ بحث ہی مکمل ہے. جس طرح کیس کو لٹکایا جا رہا تھا اب آپ لوگوں کے سامنے، مجھے آپ کس طرح چاہ رہے تھے یہ کیس ٹرانسفر ہو جائے. جسٹس آصف خان نے پوچھا بھی آپ تو کافی مواقع دیے گئے تھے، اور انہوں نے کہا جی آج خود نوٹس کا استعمال کرتے ہوئے فیصلہ داد دیا. اور اس پہ عدالت نے کہا کہ وہ نوٹس جاری ہوا، ایسے نہیں ہوا. 199 کے تحت پٹیشن ہے اور کوئی سو موٹو نہیں لیا جا سکتا. یہاں وکلا جو مرضی کہتے رہے. اور وہ کہنا ہے کابینہ نے رولس بالکل درست بنائے. کیسے درست بنائے رولس نے؟ یہ رولس کی ایک نئی کہانی ہے واضح طور پہ اوپر کہ کب بنائے گئے، کس طرح بنائے گئے، پرانی طریقوں میں. ابھی تو حالات ہی پتہ نہیں. آپ جب تعیناتی کی گئی اس کے اندر چیزیں بہت سی آنی چاہیے تھیں، نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور اب کہہ رہے ہیں جی ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا جی 65 امیدواروں نے درخواستیں جمع کرائی تھی ایڈمن آفس ایڈمن کے لیے. تو ٹیلر میڈ تھی نا بھائی، اس بندے کو لگانا تھا آپ نے. ٹھیک ہے نا جی. اور کہنا یہ باقی لوگ کیوں نہیں ہیں؟ باقی کیا کرنے آئیں گے جہاں؟ یہ آپ مجھے بتائیں اس نظام کے اندر یہاں جہاں انصاف کے حالات ہی ایسے آ چکے. وہ یاد آتا ہے مجھے، اب نادرا کے چیئرمین تھے تو اس کے حوالے سے جو بات ساری آئی تھی، آپ سارا کچھ ریکارڈ میں دیکھیں لاہور ہائی کورٹ میں کیا کچھ ہوا. ہم تو سارا کچھ دیکھ چکے. اور یہاں جو بیٹھے جو آپ کہتے رہے کہ بس درست ہوئی ہے، بالکل صحیح ہوا ہے، اور 24 مئی 2023 کے باتیں بہت سی باتیں آتی ہیں، لیکن ہم جو سمجھتے ہیں کہ یہاں آئین اور قانون ایک طرف رکھ دیا گیا اور اپنی مرضی کے معاملات آ گیا. یہ الٹیمیٹلی انٹرا کورٹ اپیل بھی ڈسکس ہونی ہے میرٹ کے اوپر. اب جو مرضی کہتے رہے، لیکن اب یہ لگانا کیا ہے، فکس کیا کر رہے ہیں. اب جب کورٹوں میں معاملہ آ گیا ٹائم ڈیلے ہوتا رہے گا، اور الٹیمیٹلی جب تک یہ میعاد پوری ہو جائے گی تب تک جا کے سنی جائے گی. یہ ہم ایک سنتے آئے ہیں. یہاں اگر آزاد اور خود مختار ججز ہیں وہ شاید اتنا ٹائم نہ لیں. ایک انوکھی درخواست اب یہ کس نے دائر کی ہے وہ سامنے آ ہی جائے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف نے تو ہی دائر کی ہے، غیر سنجیدہ درخواست ہے. اب اس کے پیچھے وہی غلیظ ذہن ہے جو آپ کو یاد ہے، اپنا یاد ہوگا آپ کو عزت والے کیس پہ بھاگا پھرتا تھا. اسی طرح کا قضیہ سامنے آ چکا ہے. انہوں نے کہا جیل میں ازواجی تعلقات قائم رکھنے کی اجازت دی جائے، اور غیر انسانی زندگی، ازواجی زندگی گزارنے کا ہر ایک کو حاصل ہے. اور یہ کہہ رہے یہ سہولت فراہم کی جائے. یعنی شرم آنی چاہیے جس کسی کو بھی ذاتی ہے، وہ ذاتی طور پر خود آیا. آپ کون ہوتے ہیں یہ معاملات کو اٹھا کر لے کے آنے پڑے؟ ٹھیک ہے نا جی. اور یہ ذاتی زندگی کے حوالے سے غیر مناسب ہے. اور کس نے دائر کیا ہے وہ بھی نام آپ کا آ جائے گا. لیکن سب سے جو بڑی خبر عمران خان صاحب کی ہے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو 2 ٹوک پیغام دے دیے. اپنے حلف کی پاسداری کریں. عوام کو یقین ہو کہ سپریم کورٹ انصاف کا آخری ٹھکانہ ہے، اور جگانے کے لیے ایک اور کوشش کی ہے. اب ہوتا ہے عمل نہیں، یہ علیحدہ بات ہے. انہوں نے کہا جی 31 کلومیٹر دور ہے صرف آپ سے میں، اور 772 دنوں سے قید تنہائی میں، اور پنجرہ نما کمرہ، سائز وغیرہ بتایا 9/11 کا، اور 300 سے زیادہ سیاسی مقدمات ان کے ہیں. اور بشرا بی بی صاحبہ کی صحت بگڑ رہی ہے، ڈاکٹر سے معائنہ کرانے کی اجازت نہیں ہے. سپریم کورٹ پولیس نے پاکستان تحریک انصاف کی بہنوں کو آگے چیف جسٹس کے چیمبر تک جانے سے روک دیا. انہوں نے کہا آگے اجازت نہیں دے سکتے ہیں. بہت سی باتیں کی گئی، خط دینا چاہتے ہیں. اب یہ خط پبلک تو ہو ہی گیا نا، پبلک ہو ہی گیا. اس کو کوریئر کریں ساتھ، آپ اس کو باقاعدہ کوریئر کریں، ای میل ایڈریس بھی ہے، ای میل بھی کریں. آپ اس کو کرنا کچھ نہیں ہے. 184(3) کی پٹیشن بھی دائر کر دیں، لگانی نہیں ہے وہ انہوں نے، لیکن آپ کو یہ بمبارڈمنٹ کرنی پڑے گی، آپ کو فرنٹ پہ آنا پڑے گا. آخری بات کی طرف چلتے ہیں آپ کو لے کر. اچھا ایک بات جو میں بڑی ذرا اہم چیز رکھنی تھی، وہ ذرا وہ ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، کہ ساتھ ساتھ وہ چیزیں ذرا سامنے آ جائیں اور آپ کے ٹھیک ہے نا جی، وہ آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کیا ہے. اور عمران خان صاحب نے بڑی سیاسی جماعت کا بڑا واضح طور پر، اور اس میں درخواست اپنے میں جو بات انہوں نے 3-4 کی ہیں، انہوں نے اپیل کی ہے درخواستیں فوراً مقرر کیجیے. القادر اپیل عمران پورا ڈیٹیل دی ہوئی ہے. بشرا بی بی کی القادر اپیل، کرمنل ریویژن کا ذکر کیا ہوا ہے، اور ایک بشرا بی بی کی راستہ نام اپنا وہ بھی ریویژن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. اور وہ 4 اپریل 1979 کو جب راولپنڈی کی جیل میں بھٹو کو پھانسی دی گئی، اور جب سپریم کورٹ نے 2024 میں قرار دیا کہ انہیں منصفانہ ٹرائل اور بنیادی حقوق نہیں ملا. اصل انصاف وہ ہے جو بروقت ملے، نہ کہ 44 سال بعد بطور ایک لا حاصل عدالتی فیصلہ آ جائے. یہ کمال چیز بات انہوں نے کہی ہے، اور بڑی مزیدار بات ہے. آخر میں چلتے ہیں 9 مئی کے ٹرائل کے حوالے سے. جی ایچ کیو 12 مقدمات کی جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن آپ کو پتہ ہے منسوخ کر دیا گیا، اور اس سارے دستگردی کی عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے ہوگا. ویڈیو لنک کو چیلنج کرنا چاہیے. عمران خان صاحب موجود نہیں ہوں گے، آپ جائیں جیل کا ٹرائل ہو رہا تھا، اب کیا ہے وجہ؟ ملاقاتیں روکنی.
اور یہ اب ملاقاتیں روکنا بڑا مشکل ہے، چونکہ منطقی انجام کی طرف چیزیں لے کے جانا ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، کوئی چیز نہیں لے سکتے، آپ ریکارڈنگ یا ٹرانسکرپٹ کی درخواست بھی نہیں دے سکتے. اور اب یہ چیزیں ساری وقت کے ساتھ سیکھی ہیں کہ اگر آپ عدالت کی ریکارڈنگ لینا چاہیں، ویڈیو ریکارڈنگ لینا چاہیں، آڈیو ریکارڈنگ لینا چاہیں، وہ تو آپ کو ملنی نہیں ہے. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور ہم برداشت کر رہے ہیں، لیکن آپ کو آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھنا ہے. جیسا چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ.